Assalamu alaikum students. Now in this video we will start our translation of history of train. So open your page number 44. So here we will start our translation. That is, the birth of railroad brought a revolution in the world of transport. जो रेलवे की पैदाइश ने नकलो हमल की दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया. Train have been a popular form of transportation since the beginning of 19th century. 19वीं सदी के आगाज़ से ट्रेनें नकलो हमल की एक मकबूल शक्ल रही हैं, एक मशहूर और मकबूल शक्ल रही हैं. When in 1803 the first steam locomotive was built by Richard Trevithick, और जब 1803 में पहला भाप इंजन रिचर्ड ट्रेक, एक बरतानवी जो माइनिंग इंजीनियर था, कानकुन इंजीनियर था, इट चेंज द वर्ल्ड, इसने दुनिया को बदल के रख दिया था. वो कहते हैं कि जब 1803 में 1803 में पहला भाप इंजन रिचर्ड ट्रेक जो एक बरतानवी ने बनाया था, कानकुन इंजीनियर था, जो कि इस दुनिया को उसने बदल के रख दिया. So at first steam powered locomotive pulled freight cars full of coals. जो पहले भाप से चलने वाले इंजनों ने कोयलों से भरी माल बरदार कारें, एंड लेटर पैसेंजर, और बाद में जो मुसाफिर थे, कार्स फुल ऑफ पीपल्स, और बाद में भरी जो मुसाफिरों से, लोगों से, जो ट्रेन में सफ़र करने वाले जो थे, उनको भरी मुसाफिरों को खींचना शुरू किया. ग्रेजुअली इन द बिगनिंग, शुरू में, पीपल लोग जो थे वर अफ्रेड ऑफ ट्रैवलिंग इन द ट्रेन, लोग उस ट्रेन में सफ़र करने से डरते थे. शुरू में दे फियर्ड, वो खौफज़दा होते थे, दैट दे वुड बी शेकन अनकॉन्शियस बाय द वाइब्रेशन, कि वो लोग जो हैं वो इन्हें ख़दशा था कि वो कांपने से बेहोश हो जाएंगे, और वुड नॉट बी एबल टू ब्रीथ ड्यू टू स्पीड, और वो इसकी तेज़ रफ्तारी की वजह से सांस लेने के काबिल नहीं रहेंगे. सो कम ऑन नेक्स्ट पैराग्राफ, वी विल स्टार्ट फ्रॉम हेयर. दैट इज़ नेक्स्ट पैराग्राफ इज़ बाय द 1850. 1850 में द पैसेंजर ट्रेन वर ट्रैवलिंग एट एन अनथिंकेबल स्पीड ऑफ 80 किलोमीटर और एंड मोर. 1850 की दहाई तक जो मुसाफिर ट्रेनें 80 किलोमीटर फ़ी घंटा या इससे ज़्यादा की नाकाबिले तसव्वुर रफ्तार से सफ़र कर रही थी, बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तार से सफ़र कर रही थी. रेल ट्रैवल्स बिकेम चीपर, जो रेल का सफ़र था वो बहुत ज़्यादा जो था सस्ता हो गया था. एंड सिटीज़ दैट हैड वंस सीम्ड फॉर अपार्ट, और वो शहर जो बहुत दूर नज़र आते थे, सडनली फेल्ट मच क्लोजर टुगेदर, वो जल्द ही इकट्ठे ही करीब नज़र आना शुरू हो गए इन ट्रेन की वजह से. बिकॉज पीपल एंड गुड्स, क्योंकि जो लोग थे और जो सामान वगैरह थे, सामान बरदार वगैरह, कुड मूव बिटवीन दैम इन आवर्स रादर दैन डेज, सामान और लोग जो थे वो जल्दी नज़दीक आ जाया करते थे इन ट्रेन की बदौलत, और जो सफ़र पहले दिनों में होता था वो अब घंटों में होना शुरू हो गया. पीपल स्टार्टेड लिविंग नियर द ट्रैक, लोग जो थे वो पटरियों के पास रहने लगे. एंड न्यू टाउन्स स्प्रिंग अप बिसाइड द ट्रैक, और जो नए शहर थे वो ट्रेन पटरियों के पास नए शहर आबाद हुए. विद द पॉपुलैरिटी ऑफ ट्रेन ट्रैवल, और ट्रेन के सफ़र की मकबूलियत के साथ मोर लग्जरियस वर ऑफर्ड, बहुत सी जो मज़ीद आसाइशें पेश की गईं. सून द आइडिया ऑफ लग्जरी ट्रेन वॉज बॉर्न, जल्द ही जो लग्जरी ट्रेन का जो ख्याल था वो पैदा हुआ. रेल रोड कंपनीज रियलाइज्ड दैट द मोर कम्फर्ट दे ऑफर्ड, जो रेलवे कंपनियों ने ये महसूस किया कि वो जितना ज़्यादा आराम की पेशकश करेंगे, द मोर पीपल विल बी अट्रैक्ट, तो उतने ज़्यादा लोग इस तरफ मुतवज्जो होंगे. एंड दे कुड चार्ज मोर, और वो ज़्यादा जो हैं इसके चार्ज कर सकेंगे, लोगों से पैसे वसूल कर सकेंगे, क्योंकि जितनी ज़्यादा वो लोगों को फैसिलिटेट करेंगे. सम लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन्स वर ट्रूली लग्जरियस, कुछ जो ट्रेन्स थी, जल्द ही जो कुछ लंबे फासले वाली ट्रेनें वाकई पुरताइश थी, पुरासाइश थी.
with plush seats, private sleeping compartments, and restaurant car for finding dining. اور ان میں واقعی ہی جو بہت زیادہ سیٹس تھی، کمفرٹیبل سیٹس تھیں، سلیپنگ کمپارٹمنٹس تھے جہاں سو بھی سکتے تھے، جو لمبے سفر والی ٹرینس تھیں، اینڈ جو ریسٹورنٹس بھی جو تھے ان کے اندر جو پیشکش کی گئی تھی ریسٹورنٹس کی بھی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کچھ لمبے فاصلے والی ٹرینیں واقعی پرتاش تھی، جن میں عالی شان سیٹس، پرائیویٹ سلیپنگ کمپارٹمنٹس اینڈ عمدہ کھانے کے ریسٹورنٹ کی کاریں ڈیزل اور الیکٹرک انجن کی وغیرہ جو تھیں وہ اس میں فیسیلیٹیٹ مہیا کی گئی تھیں. ڈیزل اینڈ الیکٹرک لوکوموٹیو انٹرڈ دا ٹرین سروس آفٹر دا ورلڈ وار ون. اور جو ورلڈ وار ون جو تھے اور کھانے کے جو کاریں ڈیزل اور الیکٹرک انجن پہلی جنگ عظیم کے بعد ٹرین سروس میں داخل ہوئیں. ٹوگیدر دی گریجولی براٹ دا ایج آف اسٹیم ٹرین ٹو این اینڈ. جلد ہی مل کر انہوں نے جو اسٹیم بھاپ سے چلنے والی ٹرینوں کے دور کو ختم کیا. ڈیزل لوکوموٹیو ور گریجولی مور پاورفل دین دا اسٹیم لوکوموٹیو دیٹ کیم بیفور دیم. ڈیزل انجن عام طور پر ان سے پہلے آنے والے بھاپ کے انجنوں سے زیادہ طاقتور ہوئے تھے. اینڈ دین ایز سٹیز گرو لارجر، جو شہر بڑے ہونا شروع ہوئے، دیئر اسٹریٹ بیکم شاکڈ. تو ان کی جو گلیاں ہی جو اسٹریٹس تھیں، جو ان کے جو شہر بڑے ہونا شروع ہوئے، ان کی سڑکیں مختلف قسم کے نقل و حمل سے گھٹنے لگی تھیں. ود دا ڈفرنٹ ٹرانسپورٹ، فار ایگزامپل ہارس ڈرائیون کیریج، جو گھوڑے سے چلنے والی جو بگیاں تھیں وہ بہت کم ہو گئیں. بسیز اینڈ اسٹریٹ کارس جو تھیں، ان جو مثال کے طور پر گھوڑوں سے چلنے والی جو گاڑیاں تھیں، بسیں اور اسٹریٹ کارس جو تھیں وہ کم ہو گئیں. دا انجینئرز ان لندن کے اندر جو انجینئرز تھے، کیم اپ ود دا آئیڈیا، وہ اس خیال کے ساتھ آئے، آف انڈر گراؤنڈ ٹرین ریلز، جو زیر زمین جو ریلز ہیں وہ بنائی جائیں، ٹو ایز دا پرابلم، اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے. ہنس اے ریلوے واز بلڈ بین دا سٹی اسٹریٹس. جلد ہی جو ریلوے ٹرینس جو تھیں، زیر زمین خیال جو تھا، لندن کے جو انجینئرز تھے اس مسئلے کو کم کرنے کے لیے زیر زمین ریلوں کا خیال پیش کیا. اٹ اوپنڈ اپ ان 1863، اور یہ جلد ہی کھلی 1863 میں، اینڈ واز نیمڈ ایز دا میٹروپولیٹن. اور اسی لیے شہر کی سڑکوں کے نیچے ایک ریل گاڑی بنائی گئی. یہ 1863 میں کھلا اور اس کا نام میٹروپولیٹن تھا. اٹ واز دا ورلڈ فرسٹ انڈر گراؤنڈ ریلوے. یہ دنیا کی پہلی انڈر گراؤنڈ ریلوے تھی، زیر زمین جو ریلوے تھی. پیپل فلاک ٹو یوز اٹ. بہت سے لوگ اکٹھے ہو گئے اس کو استعمال کرنے کے لیے. ایون دو دا اسموک فرام دا اسٹیم لوکوموٹیوز میڈ اٹ اسمیلی اینڈ ڈرٹی. اور یہ دنیا کے لوگ اسے استعمال کرنے کے لیے، حالانکہ بھاپ کے انجنوں نے، دھوئیں نے اسے بدبودار اور گندا کر دیا تھا. دا آئیڈیا آف انڈر گراؤنڈ ریلوے واز ویلکم بائی دا ورلڈ. اور زیر زمین ریلوے کے خیال کو دنیا نے بہت خیر مقدم کیا، اس کو ویلکم کیا بائی دا ورلڈ. اینڈ سون ادر میجر سٹیز اراؤنڈ دا ورلڈ. اور جلد ہی جو پوری دنیا کے جو بڑے بڑے شہروں سے تھے بلڈنگ دیئر اون انڈر گراؤنڈ ریلوے. انہوں نے جلد ہی دنیا کے دوسرے بڑے شہر اپنی تعمیر کرنے لگے جو انڈر گراؤنڈ ان ریلویز کی. سو اسٹیم انجنز ور گریجولی ریمووڈ ایز الیکٹرک لوکوموٹیوز ٹک اوور. اور زیر زمین ریلوے بھاپ کے انجنوں کو بتدریج ہٹا دیا گیا. الیکٹرک انجنوں نے جو ہی اقتدار سنبھالا، جو الیکٹرک انجنز جو آئے تو جو بھاپ سے چلنے والے انجن تھے وہ تقریباً ختم ہو گئے. دا پیرس میٹرو اوپن ان 1900. اور جو پیرس میٹرو تھی وہ 1900 میں جو تھی کھلی. اینڈ دا نیو یارک سب وے ان 1905. اور جو نیو یارک سب وے وہ 1905 میں. بوتھ ور الیکٹرک رائڈس فرام دا بگننگ. دونوں شروع سے ہی برقی تھے. ٹوڈے الیکٹرک ٹرینس آر کیرنگ ملین آف پیپل ایوری ڈے ٹو دیئر ڈیسٹینیشن. اور آج جو ہے برقی ٹرینیں روزانہ لاکھوں لوگوں کو کم وقت میں ان کی منزلوں تک پہنچا رہی ہیں. جاپان بلٹ ٹرینس بگن رننگ ان 1964. اور جاپان کی بلٹ ٹرینیں 1964 میں چلنا شروع ہوئیں. نیمڈ آفٹر دیئر بلٹ شیپ نوز.
These 12-car trains were the world's fastest, capable of going up to 210 km/h. اور جو ان کی گولیوں کی شکل والی ناک کے نام سے منسوب یہ 12 کاروں والی ٹرینیں دنیا کی تیز ترین تھیں۔ ہائی اسپیڈ ٹرینز are very popular in many countries for their high speed performance and quality of travels، جو 210 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے کی صلاحیت رکھتی تھیں۔ بہت سے ممالک میں تیز رفتار ٹرینیں ان کے لیے بہت مشہور ہیں، تیز رفتار کارکردگی اور سفر کے معیار کے حساب سے۔ So I hope that you understand all the translation of this unit. Thank you so much.